یتھ علاقس ناو سکل پورا سکل پورا تھی وچھ سان مکان ہز حالات اس کیا کر بھو ود لک لک بچہ تمل دک نکن اس کر کت درجر گو اس کر کت گل گنڈان ساری ماج بین ساری بھائی اس لاگ میٹر کی روپی دہ کھول اس برو تم کت برو کیا برو مگر میٹر لاگ مہربانی تو مہربانی یہاں پہ یہ بجلی بند کی بنا کسی میسج کے دیے ہوئے ہیں ہم ان سے اتنا ہی گزارش کرتے ہیں کہ آپ کو جو کچھ کرنا ہے وہ کیجیے لیکن طریقے کے اندر اس غریب قوم پہ زیادہ ظلم مت کیجیے یہی ہماری مانگ ہے اور ہماری ریکویسٹ ان سے یہی ہے کہ ہمیں پچھلے 50 سالوں سے ہم یہاں پہ اسی مصیبت سے گزر رہے ہیں اور یہاں پہ یہاں پہ کاروباری طبقہ ہے مزدور طبقہ ہے غریب طبقہ ہے ان کا خاص خیال رکھیے اگر ان کو کیا کرنا ہے وہ طریقے کے اندر کیجیے زیادہ طور پر یہاں پر جو ہے نا وہ ان ایمپلائمنٹ یوتھ ہے اور یہاں پر جو ہے آرٹیزن لوگ رہتے ہیں جو مطلب ہاتھ سے کاریگر ہے یہاں پر کوئی سرکاری ملازم نہیں ہے ہمارے یہاں بیکاری ہے بے روزگاری ہے یہاں کے نوجوان بیکار ہیں جیسا کہ امام صاحب نے پہلے ہی کہا کہ ذریعہ معاش کو پہلے یہاں پر لاگو کیجیے ذریعہ معاش یہاں پر نہیں ہے یہاں کے لوگ بیکار ہیں وہ کہاں سے لائیں گے یہ سب قانونوں پر قانون لاگو کر رہے ہیں دن بہ دن میٹر میٹر یہاں پر نہیں لگنا چاہیے جس طرح ہے یہاں پر ہم پہلے 570 روپیہ فیس بھرتے تھے اس کے بعد انہوں نے 840 کیا پھر 920 اب آدھے علاقے یہاں پر گر یہ کم نہیں ہے جتنا ہم بھر رہے ہیں یہ کم نہیں ہے یہ پھر بھی ہم پر ظلم کر رہے ہیں زور زبردستی سے یہاں پر جو کچھ ہے یہاں کے لوگوں کو جان بوجھ کر اکسایا جا رہا ہے جبکہ یہاں پہ کے لوگ امن سے رہنا چاہتے ہیں اگر اور انہوں نے زیادہ ظلم کیا تو اس کا ذمہ وار بعد میں کیا نتیجہ نکلے گا وہ خود ہوں گے جو یہ قتل چوکس تان یہ مائی صبح میٹر لاگنے خاطر میٹر لاگن کیا چمن کرن مگر گوڑ پہ جا بنیادی سرکارس وچن لکن ہند معاش صحیح کن نا مخالف اہندس اقدامس کی مگر گوڑ پہ جا گراؤنڈ ریالٹی وچن لک ات لائق ون ان لاگن یا نہ لاگن کم سے کم لکن مت کر سفر کی نمبر اک نمبر زیادہ علاقہ سوری ریونیو دان بلا پوچھے انفارمیشن ورائے چھٹکان آمکا صبح پاور ہتا تہ پتہ گوڑ ونو چٹو پا فلن دہ ہمو میٹر لاگنی ون اگر ان میٹر لاگن گوڑ وچن مے چھا معاش صحیح کن نہ یل معاش صحیح آس تیل ہو ریونیو پگہ دت کت انو اس با خدا سو سکت یت علاقس کی گنے چنے افراد تم تلاقہ یت نیز پونچ ون وچ کی یت نم گئی یم ویل انکم پرسن ہم غریب طبقہ پورا امن حالات اندر بہت زور سرکار کران تج دن کوشش صرف یہ تم گزارش کران انصاف ہیو کام کرو کیا کر تم بہو پات پہ اس پتہ ام بہن پات کی ظلم کر مگر وہ کرتو طریقہ سان یت نکبو تھو جٹکہ بنو لوک